بسم الله الرحمن الرحيم. محترم مكرم صحفي حضرات چاہے جن کا تعلق فرنٹ میڈیا سے ہے یا الیکٹرانک میڈیا سے ہے، میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے میری مختصر درخواست پر حل کر دیا اور ہمیں اپنے خیالات اظہار کرنے کا موقع دیا. محترم صحفی حضرات، میرا نام پروفیسر عبدالکریم ہے. میں بلوچستان کی فعال سماجی تنظیم ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ویلفیئر آرگنائزیشن کا صدر ہوں. ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ویلفیئر آرگنائزیشن بلوچستان کی قدیم پرانا تنظیم ہے جو گزشتہ 28 سالوں سے بلوچستان کے دیہاتی علاقوں میں تعلیم، صحت، ماحولیات، غربت کے خاتمے، آب نوشی، صاف پانی کی فراہمی وغیرہ کاموں میں مصروف العمل ہے. ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ بلوچستان کے دیہاتی علاقوں میں خاص کر کے تعلیم کے شعبے کی خدمات قابل قدر ہیں. زیارت اور لورلائی کے بارڈر پر واقع قومی علاقہ بد میں ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ اینڈ ویلفیئر آرگنائزیشن نے ایک کثیر المقاصد ریزیڈینشیل ایجوکیشنل کمپلیکس قائم کیا ہے، جس میں ایک انگلش میڈیم اسکول، فاروقی ریزیڈینشیل ہائی اسکول، ایک دینی مدرسہ جامعہ اسلامیہ فاروقیہ اور ایک یتیم خانہ، بلوچستان دارالایتام یتیم بچوں کا اپنا گھر قائم کیا ہے اور علاقے کے لیے ان کی تعلیمی خدمات قابل قدر ہے. اس ادارے میں بلوچستان بھر سے خصوصاً پسماندہ اضلاع سے اردو، بارکان، میربوتی، جو مسافر، دورلائی اور زیارت سے سیکھوں غریب اور یتیم بچے سے نکالتے ہیں. ان بچوں کو ہم جدید سائنسی تعلیم، اسکول کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم، کمپیوٹر کی تعلیم، خوراک، رہائش، کتابیں، یونیفارم وغیرہ فراہم کرتے ہیں. آرگنائزیشن نے، ہماری تنظیم نے ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے اور لوگوں میں ماحولیات کے متعلق شعور کو اجاگر کرنے کے لیے پروجیکٹ شروع کیا ہے. محکمہ جنگلات کے تعاون سے ہم نے 10,000 درخت، جنگلی درخت، پلوس کے درخت لگائے ہیں اور محکمہ زراعت کے تعاون سے ہم نے 1,500 زیتون کے درخت لگائے ہیں. الحمدللہ یہ زیتون کا زیتون کے باغ، باغ زیتون اور یہ جنگل، یہ ایک ماڈل پروجیکٹ ہے جو بلوچستان کے مختلف مقامی بالا، وزراء، سیکرٹری صاحبہ نے اس کے وزٹ کیا ہے اور وہ دیکھنے کے قابل ہے. اب گزارش یہ ہے کہ ہمارے پڑوس میں کچھ لوگ رہتے ہیں، وہ جاہل قسم کے لوگ ہیں، وہ شرپسند لوگ ہیں، وہ آئے روز آتے ہیں ہمارے اس جنگل کو اکاڑ کر کے لے جاتے ہیں، پودوں کو کاٹتے ہیں، درختوں کو کاٹتے ہیں. تقریباً 3 سالوں میں ان کی طرف جو درخت ہیں، چاہے جنگلی درخت ہیں یا زیتون کے درخت ہیں، ہم نے 3 بار لگائے اور بار بار ان کو سمجھایا ہے کہ خدا را یہ درخت ہے، یہ عبادت کا کام ہے، یہ ایک اچھا کام ہے، یہ آپ لوگوں کو آکسیجن فراہم کرتا ہے، یہ کام مت کرو. پھر ہیلے بہانے بنا کر اب گزشتہ رات کو، رات کی تاریکی میں آ کر کے پھر انہوں نے سے کون درخت جو ہے جنگلی درخت کاٹے اور تقریباً کوئی 30-35 درخت جو ہے زیتون کے کاٹے ہیں، جن کے تصاویر بھی ہم آپ کو مہیا کریں گے اور ہمیں کافی نقصان پہنچا ہے. ہمارے 3 سال محنت، ہم نے مزدور رکھے ہیں، ہم ان کو پانی دیتے ہیں، ان کو کاٹ دیتے ہیں، لاکھوں روپے ہمارا خرچہ ہے، ایک درخت پر ہمارے
azarun ke khacha aur abhi jo kuch daraston hai wo apne phal ka namuna bhi dena shuru kiya tha is saal usko bhi kata to lihaza hum aapke tawassul se aapke akhbarat aapke TV ke tawassul se hum mukami bala se khususan chikchikati bulochistan se سکرٹری داخلہ بلوچستان سے سکرٹری جنگلات بلوچستان سے سکرٹری ماحولیات بلوچستان سے اور ہوم سکرٹری سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جنگلات ایکٹ کے تحت ماحولیات ایکٹ کے تحت اور یہ جو زراعت ایکٹ کے تحت ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے ان لوگوں کو گرفتار کی جائے ان کے خلاف بیعت درج کی جائے جو ہمارے نقصانات ہیں ان نقصانات کی ازالہ کیا جائے اور آئندہ ان لوگوں سے ضمانت لی جائے کہ وہاں پہ نقصان نہ پہنچائے آئے روز وہ آتے ہیں اور ہمیں کم کرتے ہیں اب ہم کچھ چاہتے ہیں کہ ہم لڑائی پر اترے اس سے قبائلی تصادم کا خطرہ ہے امن و امان کا خطرہ ہے ہم سنجیدہ لوگ ہیں سماجی لوگ ہیں تعلیمی لوگ ہیں ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہم تصادم کی طرف جائیں تو لہٰذا کیونکہ یہ ماحولیات کا بھی مسئلہ ہے یہ جنگلات کا بھی مسئلہ ہے یہ ایگریکلچر کا بھی مسئلہ ہے یہ معاشی مسئلہ بھی ہے سماجی مسئلہ بھی ہے ہم چاہتے ہیں کہ حکام بالا اس کا نوٹس لے آج ہم نے سیکرٹری جنگلات کو سیکرٹری زراعت کو سیکرٹری داخلہ کو سیکرٹری ماحولیات کو اور چیف سیکرٹری صاحب کو یاداشتیں اور درخواستیں پیش کی ہم کمیشن سے اور ڈی سی زیارت سے اور اسسٹنٹ کمشنر سنجاوی سے مطالبہ کرتے ہیں کہ لوگوں کو گرفتار کریں ان کے خلاف بیان درج کریں ان پر مقدمات بنائیں ان سے ضمانت دی جائے اور ان لوگوں کو قانون کے مطابق سزا دی جائے بس یہ ہماری گزارشات ہیں مولانا صاحب آپ نے اس میں نام لکھی ہے یہ انہی لوگوں کے نام ہے جو درخت کاٹ رہے ہیں اگر آپ خود بتا دیں یہ وہ لوگ ہیں یہ گاؤں کے وہ سرگردہ لوگ ہیں ان گاؤں کے لوگ کئی مرتبہ آئے ہیں ہم نے دیکھے ہیں وہ کوئی قضا حاجت کے بہانے آتے ہیں جب ہم پوچھتے ہیں وہاں سے انہوں نے قضا حاجت بھی کیا ہے اور ساتھ ساتھ درخت بھی توڑا ہم دیکھتے ہیں وہ درخت توڑتا ہے پھر بھاگتے ہیں اور ابھی تورات کے تاریخی میں آئے ہیں کہ ان لوگوں کے ان گاؤں کے بڑے جن کو بار بار ان سے مسجدوں میں ہم کہے ہیں کہ بابا خدا توڑ لو ان کو بار بار سمجھایا ہے محنت سے مجد کی ہے تو ابھی ہم لڑنے کے لیے تیار نہیں ہم چاہتے ہیں کہ سرکار ان کی روکا مولانا صاحب اگر لوکیشن آپ ایگزیکٹ لوکیشن بتائیں اور سیکنڈ اگر دیکھا جائے زیارت پر میں جو